السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آن لائن قرآن اکیڈمی کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم انشاءاللہ لیسن نمبر 12 پڑھیں گے. لیسن اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ آن لائن قرآن چینل پر آپ کو اسلامک ویڈیوز، قرآن ٹیٹوریلز، وظائف، دعائیں اور بہت کچھ ملے گا. آپ نے آن لائن قرآن چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیوز کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور ویڈیوز پر کمنٹ کرنا ہے. امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو ہمارا چینل پسند آئے گا، ویڈیوز پسند آئیں گی. اسٹارٹ کرتے ہیں لیسن نمبر 12. اس لیسن میں جو اس کلر میں ورڈ آئیں گے ان پر غنہ کرنا ہے، جو گرین آئیں گے ان کو موٹا کرنا ہے اور جو بلو آئیں گے ان پر قلقلہ کرنا ہے. اسٹارٹ کرتے ہیں لیسن نمبر 12. اس لیسن کو ہم نے چار پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے اور انشاءاللہ ہم سب ویڈیوز اپلوڈ کریں گے. بس آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة نون زبر أن يغنى هورا همزة نون زبر أن غنى إيكو أوف ساوند همزة نون زبر أن تا زبرتا انت حمزه ها زیر اه دل زیر دی اه دی با عین زبر بع دل پیش دو بع دو با طا زبر بطق شین زبر شا بطق شا قلقلہ ہو رہا ہے. بطق ط یہ جو ط کی آواز ہے اس کو قلقلہ کہتے ہیں. بطق شا سین عین زبر سع یا زبر یا سع یا کاف نون پیش کن تا پیش تو یہاں پر بھی غنہ ہو رہا ہے. کن تو کاف نون پیش کن تا پیش تو کن تو لام سین زبر لس تا زبر تا لس تا حمزه ميم زبر ام را دو زر امر را کے نیچے جب زیر دو زیر ہوگا ہوگی تو را جو ہے وہ موٹا نہیں ہوگا. امر بر زبر بر دل الف دو زبر دن بر دن جیم میم زبر جم عین الف دو زبر عن جم عن. آگے چلنے سے پہلے آپ کو میں یہ بتاؤں گا، پہلے بھی بتایا ہوا ہے آج دوبارہ بتاؤں گا، کہ جہاں پر بھی حروف حلقی آئیں گے وہاں پر غنہ نہیں ہوگا. حروف حلقی کیا ہے؟ حروف حلقی حمزہ ہا عین ح غین خ. یہ چھ حروف ہیں، یہ جہاں پر بھی آئیں گے تو وہاں پر غنہ نہیں ہوگا. مطلب ابھی ان آ مطلب غنے والے آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر غنہ ہوتا ہے اور آگے حروف حلقی آئے تو آپ نے وہاں پر غنہ نہیں کرنا. حب زبر حب یہاں پر بھی قلقلہ ہے. لام دو پیش لون حب لون خا موٹا ہوگا. خا سین پیش خس را دو زر رن خس رن خا لام زبر خل قاف الف دو زبر قن خلقن سین با زبر سب
ح ألف دو زبر حن سب حن سين با زبر سب قاف ألف دو زبر قن سب قن اب شين ألف ہے نا تو ألف کے اوپر کوئی بھی حرکت وغیرہ کچھ بھی آ گیا تو وہ حمزہ بن جائے گا اور جب حمزہ آئے گا تو آواز میں تھوڑا جھٹکا پیدا کرنا ہے کس طرح شین الف الف تو نہیں ہوگا حمزہ ہوگا شین حمزہ زبر ش نون دو پیش نون نون دو پیش نون ش نون صاد با پیش صب ح الف دو زبر حن صب حن آپ نے میرے پیچھے پیچھے پریکٹس کرنی ہے ضاد با زبر ضب یہاں پر بھی قلقلہ جتنے بھی یہ بلو ورڈ آ رہے ہیں ان سب پہ قلقلہ ہوگا ضاد با زبر ضب ح الف دو زبر حن ضب حن عین با زبر عب دل الف دو زبر دن عب دن عین دل زبر عد نون دو زیر نن عد نن عین شین زبر عش را دو زیر رن عش رن عین صاد زبر عص فا دو زیر فن عص فن غین را زبر غر قاف الف دو زبر قن غرقا غين لام بيش غل با ألف دو زبر بن غلبا فا صاد زبر فص لام دو بيش لون فصل قاف دال زبر قد حا ألف دو زبر حن قد حن قاف ضا زبر قض قاف ضاد زبر قض با ألف دو زبر بن قض بن اب یہاں پر پھر جھٹکا کاف ألف زبر ک سین ألف دو زبر سن اب میں نے یہاں پر ألف پڑھا ہے یہ ألف نہیں حمزہ ہے کاف حمزہ زبر ک سين ألف دو زبر سن كأسن كاف دال زبر كد حاء ألف دو زبر حن كد حن لام غين زبر لغ واو ألف دو زبر ون لغ ون ميم سين زير مس كاف دو پیش کن مس کن نون خا زبر نخ لام الف دو زبر لن نخ لن نون شین زبر نش طا الف دو زبر طن نش طن نون فا زبر نف سين دو زير سين نف سين نون قاف زبر نق عين ألف دو زبر عن نق عن يا سين بيش يس را ألف دو زبر رن يس رن همزة با زبر أب قاف كري زبر قا أبقى تارا زبر تر ضاد كري زبر ضا تر ضا یہاں پر ایک اور چیز بتاؤں گا آپ کو اب ضاد یا کھڑی زبر ضا بھی ہو سکتا ہے اور ضاد کھڑی زبر ضا بھی ہو سکتا ہے اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے ضاد کھڑی زبر ضا پڑھنا ہے یا ضاد یا کھڑی زبر ضا پڑھنا ہے اور یہاں پر دیکھ لیں
تو الف دو زبر تون بھی ہو سکتا ہے اور تو دو زبر تون بھی ہو سکتا ہے. آپ کی مرضی ہے آپ نے تو دو زبر تون پڑھنا ہے کہ تو الف دو زبر تون پڑھنا ہے. تر دو تنون زبر تن سین کھڑی زبر سا تن سا یا خو زبر یخ شین کھڑی زبر شا یخ شا یا سین زبر یس عین کھڑی زبر ع یس ع یا تا زبر یت لام واو پیش لو یت لو یل یا دال زبر ید عین واو پیش عو یدعو تا جیم زبر تج را یا زری تجری تجری یا ها زبر یه دل یا زری یهدی یا ها زبر یه دل یا زری یهدی. یہ لمبا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ واو بھی کیوں لمبا ہو رہا تھا؟ کیونکہ یہ حروف مدہ ہے اس وجہ سے لمبا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, حروف مدہ کو لمبا کرنا ہے. یا غین پیش یغ نون یا زرنی یغنی حمزہ لام زبر ال قاف تا زبر قد القد حمزه ميم زبر ام ها لام زر هل ام هل حمزه قاف زر اق را حمزه زبر ر اقرا فا را زبر فر غين با زبر غب فر غب فا نون زبر فن صاد با زبر صاب فن صاب واو نون زبر ون حار زبر حر ون حر. اب یہاں پر غنہ آنا چاہیے تھا لیکن غنہ نہیں ہوا کیونکہ حا آ رہا ہے. حا حروف حلقی ہے اور حروف حلقی جب آئے تو غنہ نہیں ہوتا. واو نون زبر ون حار زبر حر ون حر حمزہ خا زبر اخ را زبر را اخ را جيم زبر جا اخ راجا همزة را زبر ار سين زبر سا ار سا لام زبر لا ار سلا ار سلا همزة غين زبر اغ طوان زبر طوان اغ طوان شين زبر شا اغ طاشا حمزة فا زبر اف لام زبر لا افلا حا زبر حا افلاح حمزة كاف زبر اك را زبر را اك را ميم زبر ما اك راما. آج کے لیسن میں اتنا ہی. میں آپ کو دیکھ کے بتاتا ہوں کہ اس لیسن کو ہم نے کتنے پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے. اس لیسن کو بھی چار پارٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو ہمارا یہ لیسن پسند آیا ہوگا, یہ ویڈیو ٹیٹوریل پسند آیا ہوگا. آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے. لاسٹ میں ایک چیز آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہم آن لائن قرآن ویڈیو ٹیٹوریلز کے تھرو بھی سوری ہم آن لائن قرآن اسکائپ کے تھرو بھی پڑھاتے ہیں. جو لوگ اسکائپ کے تھرو پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے ڈسکرپشن میں دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر یا فون نمبر پر یا اسکائپ کے تھرو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر +92 343 5397860 اور انشاءاللہ صرف اردو میں نہیں انگلش والے بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو انگلش میں بھی ہم اسکائپ کے تھرو آپ کو کلاسز دیں گے.
آج کے اس لیسن میں اتنا ہی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.